बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको बहुत खुश रखे और हर तरह की परेशानियों और बीमारियों से बचाए। आमीन सुम आमीन। तो चलें जी फ्रेंड्स, रेसिपी की तरफ चलते हैं। आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़े का राजमा, जिसे हम आम ज़ुबान में लाल लोबिया भी कहते हैं। तो जो इसका कलर है आप देखिए कितना कोई खूबसूरत है। मेरे अल्लाह की शान है, ये मेरे अल्लाह ताला की ये नेमतें हैं जो कि बहुत ही प्यारी हैं। तो यहाँ पे ये मैंने हाफ़ केजी जो है लाल लोबिया राजमा लिया है और इसको मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया। देन मैंने इसको 3 घंटे के लिए भिगो दिया था और भिगोने के बाद आप देख सकते हैं इसका कलर भी थोड़ा सा चेंज हो गया है और ये इतना मतलब गला नहीं है। अभी हमने इसको अच्छे से गलाना है, ये काफ़ी टाइम लेता है गलाने में। और यहाँ पे जो है मैंने 2 से 3 घंटे इसको भिगो दिया था। उसके बाद अब जो है मैं इसको साफ़ पानी से धो लूँगी। तो यहाँ पे मैंने प्रेशर कुकर लिया है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे जो है मैं लाल लोबिया जो मैं हमने भिगो दिया था राजमा, वो अब मैं प्रेशर कुकर में ऐड कर रही हूँ। और भिगोने के बाद भी हमने फ्रेंड्स इसको धोना है, क्योंकि जो इसने जिस पानी में हम इसको भिगोते हैं ना, वो पानी इसका थोड़ा सा कड़वा कड़वा सा हो जाता है। तो वो फिर उससे वो अगर आप डायरेक्ट वो ये लोबिया ऐड करेंगे, राजमा ऐड करेंगे, तो वो इतने मज़े का नहीं बनेगा। उसमें एक ऐसा कड़वाहट सी उसकी एक टेस्ट ऐसा रह जाएगा। तो यहाँ पे जो है मैंने इसमें 4 गिलास पानी ऐड किए हैं। उसके बाद मैंने 1 टीस्पून जो है नमक हस्बे ज़रूरत वो ऐड किया है और इसमें चुटकी एक मीठे सोडे की ऐड किया है। उसको मिक्स कर लिया। दैन मैंने इसको कुकर पे रख दिया है। तो यहाँ पे हम प्रेशर को 1 आवर के लिए 1 घंटे के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे हमारा 1 आवर 1 घंटा जो है पूरा हो चुका है। अब देखते हैं हमारा राजमा गला है या नहीं गला। अगर नहीं गला तो कोई बात नहीं, हम इसको मज़ीद 15 मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्म है, तो मैं एक अलग से बाउल में निकाल के देखूँगी कि ये गला है कि नहीं। चले जी देखते हैं। तो बिस्मिल्लाह। तो यहाँ पे जी माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह राजमा जो है वो हमारा अच्छे से गल चुका है, परफेक्टली गल चुका है। तो चले जी इसका नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं। बहुत ही आसान तरीके से मैं आपके साथ आज राजमा की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चले जी, यहाँ पे मैंने एक पैन लिया है जिसमें मैंने 4 टेबलस्पून कुकिंग ऑयल जो है वो शामिल किया है। दैन मैं इसमें ऐड कर रही हूँ लहसुन अदरक का पेस्ट। अब हमने इसको फ्राई कर लेना है। फ्राई याद रखिएगा, हमने इसको ब्राउन फ्राई नहीं करना इसको लाइट ब्राउन सा फ्राई करना है, बिल्कुल हल्का सा इसको फ्राई करना है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको इसके बहुत ही हैरान कौन हेल्थ बेनिफिट्स बताऊंगी कि आप हैरान रह जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आपको बताऊं, राजमा के हेल्थ बेनिफिट्स बहुत ही ज़्यादा हैं। तो मैं बताती चलूँ, इसमें विटामिन B6 है, मतलब ये आपके खून को बहुत ज़्यादा करेगा। और अगर आपकी छाइयों का प्रॉब्लम है तो ये उसको भी दूर करेगा। और इसमें एक और बात बताऊँ, इसमें आयरन भी है, मतलब कि आपकी स्किन को भी साफ़ करेगा और इस बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और साथ साथ ये शुगर को भी कंट्रोल करता है। तो यहाँ पे जो है मैंने टमाटरों को ऐड कर दिया है, जो कि मैंने 3 बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे, उनको चॉप कर लिया था। अब हमने इसको इसमें मैंने ऐड किया है और अब इनको अच्छे से फ्राई कर लूँगी मैं। तो हाँ जी, मैं हेल्थ बेनिफिट्स बता रही थी। तो हाँ जी, हमारी शुगर को भी कंट्रोल करता है और आपकी मेमोरी को भी बूस्ट करता है। बहुत ही ज़्यादा इसके हेल्थ बेनिफिट्स हैं। और एक बहुत ही अहम बात फ्रेंड्स आपको बताना चाहूँगी, अगर आपको वेट लॉस करना है तो अगर आप इसको बॉईल करके खाना चाहें 2 अ वीक, तो आपका वेट भी लॉस होगा। अगर इसके हेल्थ बेनिफिट्स को देखा जाए ना, तो आपको इसको मंथ में 2 से 3 दफ़ा कम से कम ज़रूर खाना चाहिए। तो यहाँ पे जो है मैं इसके मसाले ऐड करूँगी। नमक हस्बे ज़रूरत, और साथ ही लाल मिर्च का पाउडर मैंने 1.5 टीस्पून ऐड किया है और साथ में हल्दी ऐड किया है 1/2 टीस्पून और सूखा धनिया पाउडर जो है मैंने 2 टीस्पून या ऐड की है। और अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अच्छे से इसको भून लेंगे।
کیونکہ آپ کو ہر ویڈیو میں یہی بتاتی ہوں فرینڈس کہ مسالہ جو ہوتا ہے اس میں جو بھی ہم بنا رہے ہیں، سبزی بنا رہے ہیں، گوشت بنا رہے ہیں، چکن بنا رہے ہیں، کچھ بھی بنا رہے ہیں نا، تو اس کی جو جان ہے نا وہ مسالے میں ہوتی ہے۔ آپ کا مسالہ جتنا اچھا، جتنا پرفیکٹلی بنے گا، جتنا اچھا بنے گا نا، تو یقین جانیے فرینڈس، آپ کی جو ہانڈی سبزی جو بھی آپ بنا رہے ہیں وہ اتنا زبردست بنے گا نا کہ آپ مجھے دعائیں دیں گے کہ میں نے آپ کے ساتھ کیا ٹپ شیئر کیا ہے۔ سیریسلی پہلے مجھے بھی بہت ہوتا تھا کہ میں جلدی جلدی بناؤں، لیکن نہیں، مسالے کو بالکل ہم نے میڈیم فلیم پہ بنانا ہوتا ہے تاکہ اس کا نہ پیاز جلے اور نہ ہی ٹماٹر جلے۔ اگر ہمارا کچھ بھی ذرا سا بھی جل جاتا ہے نا تو وہ ہماری پوری ہانڈی کو، پوری سبزی کو نا خراب کر دیتا ہے، تو اس بات کا ضرور خیال رکھیے گا۔ تو یہاں پہ جو ہے میں راجمہ کے جو بینز ہیں وہ ایڈ کر رہی ہوں۔ کچھ بینز جو ہیں میں نے اس میں ایڈ کیے ہیں، کچھ باقی نہیں ایڈ کیے، سارے نہیں کر رہی۔ ہم نے صرف اس کو ایسے کرنا ہے کہ مسالے میں اس کو اچھے سے مکس کر لینا ہے تاکہ جو ہے ہمارا مسالہ وہ ضائع نہ ہو اور اچھے سے بینز گرم رہ جائیں۔ تو اب اس کو میں اچھے سے مکس کر لوں گی اور اس کے بعد یہ جو سارا پیسٹ ہے سارا، یہ میں اس کوکر میں ایڈ کر لوں گی، اور کوکر کا جو پانی ہمارا رہ گیا تھا نا فرینڈس، ہم نے وہ بالکل بھی ضائع نہیں کرنا، وہ اسی میں ہی رہنے دینا ہے۔ اور ہاں فرینڈس، آپ کو جو ہے یہ مسالہ تب ایڈ کرنا ہے جب آپ کا جو راجمہ ہے وہ گرم ہو، کوکر بھی گرم ہو، تب ایڈ کرنا ہے۔ اگر آپ ٹھنڈا راجمہ میں یہ گرم چیز ایڈ کر دیں گے، گرم مسالہ ایڈ کر دیں گے، یہ گرم جو ہم نے ٹماٹر کا پیسٹ بنایا ہے، تو فرینڈس آپ کا جو راجمہ ہے وہ اینٹ جائے گا۔ اینٹ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اینٹ کا مطلب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ ایسا ہوگا کہ آپ کا جو راجمہ اچھا سا گل چکا ہے تو وہ ٹھنڈا گرم ہو جائے گا۔ اس طرح یہ ہوگا کہ آپ کے کچھ بینز جو ہوں گے وہ اچھی طرح گلے میں ہوں گے کہ آپ بائٹ لیں گے تو وہ ایک دم سے منہ میں گھل جائیں گے، تو کچھ بینز اتنے سخت ہو جائیں گے کہ آپ کا دل نہیں کرے گا، اور پھر سخت چیز اگر ہم کھا لیں تو ڈیفینیٹلی وہ ہمارا اسٹمک اتنا اسٹرانگ نہیں ہوتا کہ وہ پرفیکٹلی اس کو جو ہے اچھے سے اس کو ہضم کر لے، تو اس لیے آپ اچھے سے پکی ہوئی چیز، گلی ہوئی چیز کو ہی استعمال کریں۔ تو یہاں پہ جو ہے میں سارا مسالہ اس میں ایڈ کری ہوں، اور دیکھیں پانی کو میں نے بالکل بھی سیپریٹ نہیں کیا تھا، اور اب جو باقی کا مسالہ ہے وہ میں اس میں ایڈ کر لوں گی سارا، کیونکہ ہم نے ضائع کوئی چیز بھی نہیں کرنی۔ تو اب یہ جو اس میں پانی جو تھا شوربہ سا، وہ میں دوبارہ فرائی پان میں ایڈ کر رہی ہوں کہ اس سے جو مسالہ سائڈ پہ لگا ہے وہ بھی میں اس میں ایڈ کر لوں۔ تو جی اب یہ جو کچھ بینز میں نے سیپریٹ کر کے نکالے ہیں، اب ان کو اچھے سے میں پیس لوں گی فورک کی مدد سے۔ تو یہ میں نے کیوں نکالے ہیں؟ یہ میں نے اس لیے نکالے ہیں کہ اگر ہمارا شوربہ پتلا سا رہ جاتا ہے تو یہ اس کو گاڑھا کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ تو یہ بھی ایک چھوٹی سی ٹپ تھی، تو میں نے سوچا میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ تو یہ آپ دیکھیں کچھ بینز جو تھے وہ میں نے پیس لیے تھے، تو وہ میں اس میں ایڈ کر رہی ہوں تاکہ جو ہمارا راجمہ ہے وہ پرفیکٹ بنے۔ تو فرینڈس آپ کو ایک بہت ہی اچھی سی بات بتاؤں گی کہ کافی لوگ ہیں جو پریشان ہیں اس بات سے کہ پریشر کوکر ہیلدی نہیں ہے، مطلب اس میں کچھ لوگ اس کو مت سمجھ کے نہیں بناتے اس میں چیزیں، لیکن ایسی بالکل بھی بات نہیں ہے فرینڈس۔ پریشر کوکر جو ہے وہ ہیلدی ہوتا ہے کیونکہ یہ ہمارے کام کو آسان کرتا ہے۔ اب جیسے کہ دالیں ہیں، سخت دالیں ہوتی ہیں، سخت چنے ہوتے ہیں، راجمہ ہو گیا، کچھ بھی ایسی سخت چیز ہوتی ہے جو ہمارے پاس، جس کو ہم دیچکی میں رکھ دیتے ہیں کئی گھنٹوں کے لیے، تو یہ کئی گھنٹوں سے ہٹ کر 1-2 گھنٹے میں وہی چیز ہمارے لیے جلدی سے تیار کر دیتا ہے، پکا دیتا ہے۔ بس اس میں یہ ہے کہ آپ کو پریشر کوکر کے لیے جو ہے نا احتیاط کرنی پڑتی ہے۔ تو یہاں پہ راجمہ کو میں نے جو ہے 5 to 7 منٹ کے لیے دوبارہ لگایا تھا، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد کی یہ جو کنڈیشن ہے دیکھیں آپ، راجمہ کی بہت زبردست بن چکا ہے ماشاءاللہ۔ تو فرینڈس میں آپ کو بتا رہی تھی کہ پریشر کوکر ہیلدی ہوتا ہے، یہ ہمارے کام کو آسان کرتا ہے۔ آپ بالکل بھی پریشان مت ہوں، پریشر کوکر لے لیں اور اس کا استعمال کریں۔ اس کے استعمال میں آپ اس کے احتیاط بھی ضرور کریں۔ تو احتیاط کیسے کرنی ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ پریشر کوکر کا جب آپ پریشر لگا دیتے ہیں، ٹائم نوٹ کر لیتے ہیں، ٹائم کے جب کمپلیٹ ہو جاتا ہے آپ جا کے اس کا فلیم آف کر دیتے ہیں، اس کے بعد آپ نے فوراً سے کوکر کو نہیں کھولنا، فلیم آف کر دیں گے۔ اس کے بعد آپ ہارڈلی اس کو 10 to 15 منٹس کے لیے ایسے ہی چھوڑ دیں، بالکل بھی اس کو ہاتھ نہیں لگائیں۔
جب یہ کول ہو جائے، اس کی ساری گیس ختم ہو جائے، پریشر ختم ہو جائے، پھر آپ اس کو آرام سے کھولیں اللہ کا نام لے کے، تو یہ آپ کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ یہ ایک احتیاط ہے، اور اگر آپ احتیاط سے چیز کو استعمال کریں گے تو انشاءاللہ ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو جی یہ فائنل لک ہے ہمارے راجمہ کی، الحمدللہ ماشاءاللہ بہت اچھا بنا ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو فرینڈز لائک ضرور کیجیے گا، اور اپنا پیارا سا ایک کامنٹ مجھے کامنٹ باکس میں ضرور دیجیے گا، اور میری ویڈیو کو شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا۔ تو فرینڈز یہ آپ لوگوں کا پیار ہوتا ہے اور حوصلہ افزائی ہوتی ہے یہ ہمارے لیے۔ تو فرینڈز اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کا بٹن ضرور، اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، اور تب نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔